72 سال سارے لوٹیری آئے کیڑے تھے پاکستان دا کوئی مخلص آیا اے مخلص ہوندے تے جناب تے ایسا ہونا سی پاکستان وچ کہ غریب جناب روٹی کھان تو ترسے تے انہاں دے مال ہی نہیں مکدے اے تے ظالمن اے تے لوٹیرن ہاں جی اے تے سارا کچھ دل تے ہاتھ رکھ سچ سچ دس کیوں جی نگھی چادر جگیاں وچ سارے لوگ رہندے ہیں اور جڑا پانی گند جڑا بنو پار چلے جاؤ تے اوتے تے بندے دا نک سڑ جاندا آخر اوتھے وی مخلوق خدا رہ رہی انہوں کا پانی صاف کوئی نہیں رہائش صاف کوئی نہیں ہاں جی یہ تو امیر ترین لوگ ہوئے نا جڑے جگیاں چلا دے ٹیکس تو انہوں کو لینا چاہیے وہ تو دے جا سخی آ رائے خدا یہ تو سارے مسکین ہیں جڑے محلات رہتے مسکین کیوں جی امیر تو ہوئے جنہوں کے گھر شامی روٹی بھی کوئی میں بعض دفعہ لگنا چوک یتیم خانے چار بجے تک مزدور بیٹھے اس امید نال کہ ہو سکتا کہ ہوں آ جائے یار میں شامی جاؤں گا تو بچے کو کی کہوں گا بھائی اج میں دیہڑی نہیں ملی انہوں کے چہرے میں ویکھ کے تے کہنا یا اللہ انہوں اپنے خزانے چو دے یہ گھر جا کے بچے نو کی آج شامی جا کے دے گا کی دے گا وہ اسا قاد الفقر ان یکون کفرا حضور نے فرمایا قریب ہے کہ غریبی بندے کو کفر تک لے جائے اس واسطے اسلام پہلے روٹی دینا جب صحابہ ہجرت کی تھی تو سب تو پہلے حضور نے صحابہ دی روٹی دا مسئلہ حل فرمایا لیکن یہ تو مولویاں پھر گلا بیان ہی کدنی نہ کیتیاں کہ اسلام سب تو پہلے روٹی دینا کیوں جی حضور نے فرمایا تہاڈے اے بھائیاں تہاڈے اے بھائیاں تہاڈے اے بھائیاں تاکہ کوئی جگی لا کے نہ پوے ہاں جی پھر اگلے بھی جڑے سن والذین تبوا الدار والایمان من قبلہم صحابہ پھر اپنے پورے پورے مکان دے دیتے انہوں نے کہا تجھے اے لو جی اے لو جی اے لو جناب اے لو قرآن نے پھر تعریف بیان کی میرے حبیب للفقراء وہ بھی آئے لیکن اگلے بھی حد کر دیتی جناب وَيُسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ میرے حبیب یہ تہاڈے غلاماں دا عجیب انداز ہے سارے ہی ضرورت مند سن لیکن جدو مہاجرین ہجرت کر کے آئے انہاں اپنی ضرورتاں پیچھے کر دیتیاں انہاں کہ لو جی سارا مدینہ ہی تہاڈا لے جاؤ تو اسلام ہے اسلام ہے ہن پیچھے احتجاج کر رہے سن بیچارے وہ کینسر دے مریض مفت دوائیاں ختم کر دی اج کہ اسی کہ نہیں نہیں وہ فیکٹری بند ہو گئی سی لوگوں نے بیچارے احتجاج کیتا ایتھے جا کے جی کینسر کا مریض ہے احتجاج کرے تو جائز ہوئے تو اسی ناموس رسالت واسطے کریے یہ مولوی کہاں سے آ گئے پاکستان کا امیج بڑا خراب ہوتا ہے تو امیج ٹھیک ہویا کہ دنیا کہیں دی بھائی یہ مریضوں دیا دوائیاں بھی تسی بند کر دیتی ہیں روٹی تو بڑی دور والی بات ہے ایک بندہ کینسر کا مریض ہے کیوں جی تو تسی اسی دوائیاں بھی بند کر دیتی ہیں اپنی عیاشیاں بند کرو نا اپنی گنڈا گردیاں بند کرو تمہیں پتہ ہی کوئی نہیں ملک کیویں چلانا ہے ریاست مدینہ ایسے ہوتی تھی کیوں جی ریاست مدینہ کے جو والی تھے ان کے گھر تو مہینہ مہینہ آگ نہیں جلتی تھی حضور کے گھر مہینہ مہینہ آگ جلی جی ما شب آل محمد حتی ماتا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ فرمانیان رسول اللہ ظاہری دنیا تشریف لے گئے لیکن پورے خاندان نے اس سارے عرصے دے دوران رج کے روٹی نہیں کھادی رج کے روٹی ما شب آل محمد حضور دی ذات نہیں پوری آل نے رج کے روٹی نہیں کھادی یہاں تک کہ حضور ظاہری دنیا سے تشریف لے گئے اس کی بات نہ کیا کرو جہاں ریاست مدینہ ہوتی ہے نا لا تنفذ الا بسلطان وہاں صرف اللہ اور اس کے رسول کا حکم چلتا ہے وہاں کس کا حکم چلتا ہے بس وہاں کسی اور کا حکم نہیں چلتا تو جہاں ہر امریکہ کا حکم چلتا ہو روس کا حکم چلتا ہو برطانیہ کا حکم چلتا ہو ہاں جی کیوں جی پورا کفر کٹھا ہو جائے حضور کی گستاخ واسطے تساں کیا کیتا اے دے تے عدالت لگنی ہاں تہاڈیاں نسلوں نوں وی دا جواب دینا پینا ہے ہاں یہ تے اللہ تے رسول نے تہانوں چھڈنا نہیں ہے اس مسئلے گناہگار کے لیے معافی ہے جتنا مرضی وڈا کوئی گناہ ہو وڈے تو وڈا جدے بارے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا ایڈا وڈا انہیں گناہ کیتا پھر بھی قیامت والے دن حضور بازو شفاعت کھولن گے نا جب مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب پر علامہ خادم حسین رضوی آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں